عالمی فٹ بال کے مقابلوں کے موقع پر سعودی پرچم کی فٹ بال پر شائع ہونے والی تصاویر پر مسلمانوں نے سخت پیغام جاری کیا ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری ہونے والی تصاویر میں عوام نے سعودی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنے جھنڈے پر کلمہ طیبہ ہٹا لیں، کیونکہ اس طرح سے اس کی توہین ہوتی ہے۔ عالمی فٹ بال میں سعودی فٹ بال ٹیم کی شرکت کی وجہ سے تمام ممالک کے جھنڈوں کی تصاویر فٹ بال پر شائع کی گئی ہے، جو سوشل میڈیا پر بہت لوگوں نے اپلوڈ کی۔ دنیا بھر سے مسلمانوں نے سعودی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جھنڈے سے کلمہ طیبہ ہٹا لیں۔ البتہ اس سلسلے میں سعودی حکام کی جانب سے کوئی رد عمل نہیں آیا۔ Subscribe to our channel Paki Linked News. Also share and like the video.